اس سے فائدہ اٹھاؤ. ہم کب رہیں گے؟ انسان کو چاہیے کہ خیال قضا رہے. ہم کب رہیں گے؟ جبکہ میں رسول خدا رہے صلی اللہ علیہ وسلم. ہر جانے والا کہنے والوں کو کہہ رہا ہے کل تمہارا نمبر ہے, کل تمہاری میت کمپیوٹر ہوگی اور کل تم کو قبر کے اندر اتارا جائے گا. اگر توبہ کرنی ہے آج توبہ کر لو. میں اس پورے مجمع سے کہتا ہوں اور اس کے ذریعے سے پورے کشتواڑ کو کہتا ہوں, میرے نوجوان ساتھی ہو, میرے بزرگ بھائی ہو جن کا نمبر لگ رہا ہے, سچی توبہ کر لو, اپنے گناہوں کو معاف کروا لو اور جس جگہ جانا ہی ہے تیاری کے جائیں گے تو کام نہیں بنے گا. ویسا چہرہ بناؤ جن کو چہرہ دکھانا ہے, ویسا اعمال نامہ بناؤ جن کو اعمال نامے دکھانے ہیں. اپنی کتاب کو کچھ نیکیوں سے بھر لو. اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ آدمی بڑا خوش نصیب ہے جس کے جھولی کے اندر, جس کے اعمال نامے میں قیامت کے دن بہت زیادہ استغفار ہوگی. میں اور آپ استغفار کریں. اور آخری بات کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انسان دنیا سے جاتا ہے تین قسم کے آدمی بتائے اس کا سلسلہ باقی رہتا ہے. اور فرمایا زندہ دعا کرتے ہیں تو پروردگار ان کی دعا کا سلام مردو کو پہنچاتا ہے. عارف صاحب کا احسان ہے اور ان کی محبت کا تقاضا ہے کہ ہم سب ان کے لیے دل سے دعا کریں. ان کے سسر محترم ہم سب کے بہت حردل عزیز محسن بہت زرگر صاحب فرمائے, تو میں ایک منٹ کچھ بات برادری سے کہوں گا, میں ان کو بلاتا ہوں, بس اس کے بعد جنازے کی نماز ہو جائے گی چونکہ لوگ آ گئے اور مزید انتظار کرنا مناسب نہیں.